अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। नून लीग और पीपल्स पार्टी की जानिब से आसिफ अली जरदारी को बतौर सदर के उम्मीदवार के तौर पर लॉन्च किया गया है और इधर पीटीआई सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल और जितने अपोजिशन के लोग हैं उनकी जानिब से महमूद खान अचकज़ई को बतौर सदर उम्मीदवार लॉन्च किया गया है। अब जो सदारती इंतखाब होना है वो 9 मार्च को है, यानी कि हफ्ते वाले दिन ये इंतखाब होना है सदर का। और सदर के इंतखाब का इस वक्त पाकिस्तान के अंदर बड़ा शिद्दत से इंतज़ार किया जा रहा है। सारी की सारी नज़रें इस वक्त सदर के इंतखाब के ऊपर लगी है कि ये किस तरीके से आखिरकार होगा, इसमें किसको कितना वोट पड़ेगा, कौन इस वक्त क्या कर रहा है, कौन कहाँ से लॉबिंग कर रहा है, किसकी जानिब से कितनी लॉबिंग की जा रही है, कौन कितने वोट हासिल कर सकता है, जो इंतहाई अहम तरीन सवाल है कि कौन कितने वोट हासिल कर सकता है। और इसमें इमरान खान और महमूद खान अचकज़ई किस तरह से एक लीडिंग पोजीशन हासिल कर सकते हैं, किस तरह से जीत सकते हैं, जिसमें महमूद खान अचकज़ई अगर सदर बन जाता है तो उसके बाद महमूद खान अचकज़ई के लिए इमरान खान को वज़ीर आज़म बनाना कोई मुश्किल बात नहीं होगी। इस हवाले से 2-3 खबरें मेरे पास मौजूद हैं, इंतहाई अहम तरीन इंफॉर्मेशन मेरे पास मौजूद है, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। देखिए, इस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर ये जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, जमातें हैं, जिन्होंने अपना अपना उम्मीदवार मैदान के अंदर उतारा है, पीपल्स पार्टी, नून लीग, आईपीपी, काफ लीग, एमकेएम, इनकी जानिब से जो हुकूमती इत्तेहादी जमातें हैं, अभी हालांकि इनके दरमियान इख्तलाफात मौजूद हैं कि उन्होंने सदर को वोट देना नहीं देना, उन्होंने सदर को इस हवाले से अपना सपोर्ट करनी है नहीं करनी। नून लीग तो कुछ हद तक एग्री है, क्योंकि नून लीग ने ऑलरेडी प्राइम मिनिस्टर के लिए पीपल्स पार्टी से वोट लिया है, तो नून लीग तो एग्री है इस बात के ऊपर कि हम आसिफ अली जरदारी के लिए वोट कास्ट कर देंगे और वोट दे देंगे सदर के लिए। तो यहाँ तक तो बात कन्फर्म है। आगे मसला ये है कि एमकेएम नहीं मान रही कि हम पीपल्स पार्टी को सदर दें, सदर के लिए वोट दें। एमकेएम की डिमांड जो है वो थोड़ी सी लंबी लिस्ट है उनकी। एमकेएम की डिमांड के अंदर एक 2-3 चीज़ें शामिल हैं। एक तो ये कि एमकेएम ये चाहती है कि हमें गवर्नर सिंध का ओहदा दिया जाए। दूसरा, एमकेएम की पीपल्स पार्टी से डिमांड है कि हम आपको वोट दे देते हैं, लेकिन एक तो गवर्नर सिंध, दूसरा कराची की मेयरशिप हमें दी जाए। तीसरी जो इनकी जानिब से डिमांड है वो ये कि हमें सिंध के अंदर गवर्नमेंट में शेयर दिया जाए। ये 3 अहम तरीन डिमांड्स हैं पीपल्स पार्टी से। नून लीग से जो उन्होंने अपनी शर्तें मनवानी थी, नून लीग के उम्मीदवार शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म के लिए वोट देके वफाक के अंदर, काबीना के अंदर इन्होंने अपनी सीटें, वजारतें निकाल ली हैं। जो तकरीबन को 3-4 वजारतें हैं वो ये हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे। अब पीपल्स पार्टी को अगर वोट देना है एमकेएम ने, तो एमकेएम ये डिमांड कर रही है कि आप हमारी ये 3 शर्तें पूरी करें, गवर्नर सिंध हमें दें, मेयर कराची हमें दें और सिंध गवर्नमेंट के अंदर हमें शेयर दें लंबा चौड़ा। तो ये पीपल्स पार्टी से डिमांड है, जिनकी वजह से अभी तक उनकी आपस में बन नहीं रही, क्योंकि एमकेएम की वफाक के अंदर भी तकरीबन कोई 22-23 सीटें हैं और सिंध के अंदर भी उनकी अच्छी खासी तादाद है एमपीएस की। इस वजह से उनका अच्छा खासा नंबर है इस हवाले से। तो एमकेएम अगर वोट नहीं देती तो आप समझे फिर आसिफ अली जरदारी तो सदर नहीं बन सकेंगे, बड़ा मुश्किल हो जाना उनके लिए। कि एमकेएम, इसी तरह से काफ लीग की खैर 2-4 सीटें हैं, इसी तरह से आईपीपी उनकी भी 2-3 सीटें हैं, वो मैटर नहीं करती। तो यहाँ पर जो बड़ा नंबर है एमकेएम के पास, वो बड़ा मैटर करता है। बलूचिस्तान के अंदर जो है सबसे बड़ा मसला इनको आ सकता है जमीयत उलमा इस्लाम से। अब जमीयत उलमा इस्लाम जो है वो, यानी कि मौलाना फजलुर रहमान, वो सदर आसिफ अली जरदारी को वोट देने के लिए तैयार नहीं है। जिस तरह से प्राइम मिनिस्टर के लिए शहबाज शरीफ को उन लोगों ने वोट नहीं दिया, इसी तरह से वो आगे सदर के इंतखाब के अंदर भी नहीं जाएंगे और बाइकॉट का उन लोगों ने ऐलान कर रखा है। और रमज़ान के बाद, यानी कि ये जो आगे रमज़ान आ रहा है अगले हफ्ते से उसके बाद जो है इनकी जानिब से बाकायदा तहरीक का ऐलान कर दिया गया है कि हमने एक एहतजाजी तहरीक चलानी है इस धांधली के ख़िलाफ़। ये जो धांधली की गई है 8 फरवरी 2024 को,
انہوں نے تو باقاعدہ اعلان کر دیا کہ ہم تو تحریک چلائیں گے، وہ تو تحریک کا اعلان کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، تو وہ صدر کو کیوں ووٹ دیں گے؟ اس وجہ سے جو آصف علی زرداری کے صدر بننے کے چانسز بہت کم ہو گئے، بہت کم ہو گئے۔ اس کے مقابلے میں کھڑے ہیں آصف علی زرداری کے مقابلے میں محمود خان اچکزئی۔ محمود خان اچکزئی جن کو پی ٹی آئی کے سپورٹ حاصل ہے، سنی اتحاد کونسل کی، جمعیت علماء اسلام کی، جی ڈی اے کی جماعتوں کی، بلوچستان سے جماعتوں کی، مولانا فضل الرحمان کی، انہوں نے باقاعدہ طور پر جا کے ان سے ملاقاتیں کی ہیں۔ اب جو ملاقاتیں ہوئی ہیں، ایک تو یہ اپوزیشن کے اندر موجود ہیں، تو 2-3 پوائنٹس ہیں، 2-3 ان کے پوائنٹس کے اوپر ایگریمنٹ ہے۔ ایک تو یہ کہ ہم بھرپور طریقے سے احتجاج کریں گے، اور اس میں صدر کا جو کردار ہوگا بڑا اہم ترین کردار ہوگا۔ صدر اس حوالے سے مکمل طور پر اپوزیشن کے ساتھ مل کر اس حکومت میں ان کی جو اپنی مرضی اور منشا ہے، جو اپنی مرضی سے یہ کرنا چاہتے ہیں، ان کے راستے میں رکاوٹ پیدا کی جائے گی، اور جب بھی کوئی بل، قانون یا کچھ بھی یہ پاس کروانا چاہیں، صدر اس میں جو ہے وہ باقاعدہ طور پر اعتراض لگا دے گا، رکاوٹ پیدا کر دے گا۔ اس لیے اپوزیشن کا یہ ماننا ہے کہ اگر ہم اپنا ایک اہم ترین شخص صدر کے لیے منتخب کروا لیتے ہیں تو ہماری جو طاقت ہے اس میں اضافہ ہو جائے گا، اور اس کے بعد آگے صدر جو ہے بہت اہم ترین کردار ادا کر سکتا ہے عمران خان کی رہائی سے متعلق، عمران خان کے اوپر مقدمات کے ختم سے متعلق۔ تو احتجاجی تحریک بھی ساتھ ساتھ ہم نے چلانی ہے، صدر کا عہدہ بھی حاصل کر لینا ہے۔ یہ اپوزیشن کی اپنی ایک سوچ ہے، وہ اپنا ایک مختلف پوائنٹس کے اوپر اپنا ان کا ایک ایگریمنٹ ہے کہ ان چیزوں کے مطابق اگر معاملات ہم آگے لے کر چلتے ہیں تو صدر کا عہدہ ہمارے لیے بڑا اہم ہے، بہت اہم ہے۔ اس وجہ سے محمود خان اچکزئی کو بھرپور سپورٹ اس وقت پی ٹی آئی، سنی اتحاد کونسل، جمعیت علماء اسلام، جی ڈی اے کی جماعتیں، بلوچستان سے بہت ساری جماعتوں، بلوچ قوم پرست جماعتوں کی جانب سے محمود خان اچکزئی کو بھرپور سپورٹ حاصل ہے۔ پھر آپ کو پتہ ہے کہ جب یہ محمود خان اچکزئی کا نام سامنے آیا بطور صدر امیدوار، تو ان کے گھر کے اوپر چھاپا مارا گیا بلوچستان کے اندر، اور کہا گیا کہ ان کے پاس جو ہے وہ 2-2.5 کنال کی زمین ہے جس کے اوپر انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے اور یہ قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ جیسے یہ چھاپا پڑا ہے تو اس کے اگلے دن بلاول بھٹو کو بھی اس بات کا علم ہوا، ان کو بھی اس بات کا پتہ چلا، تو بلاول بھٹو نے سختی سے اس بات کی مذمت کی اور انہوں نے کہا کہ ہم کسی صورت یہ نہیں چاہتے اور نہ ہم اس کی اجازت دیں گے کہ کوئی بھی جو صدر کا انتخاب ہے اس کو کنٹروورشل کرے، کیونکہ یہ جو حملہ کیا گیا ہے، یہ جس طریقے سے ریڈ ماری گئی، چھاپا مارا گیا، یہ اصل میں صدارتی امیدوار کے گھر پر چھاپا مارا گیا جب ان کو بطور صدارتی امیدوار نامزد کر دیا گیا۔ تو اس کا براہ راست مطلب یہ ہے کہ آپ صدر کے انتخاب کو کنٹروورشل کر رہے ہیں، متنازع کر رہے ہیں، کہ ایک امیدوار کے ساتھ آپ اس طرح کا سلوک کر رہے ہیں، اس کے ساتھ بدسلوکی کر رہے ہیں، اس کے گھر کے اوپر چھاپا مار رہے ہیں، اس کے خلاف ریڈ کر رہے ہیں۔ تو یہ اس کا صاف مطلب ہے کہ کوئی نہ کوئی اس کو کنٹروورشل کرنا چاہتا ہے اور آصف علی زرداری کے راستے میں رکاوٹیں پیدا کرنا چاہتا ہے۔ اس کا ایک اور بھی مطلب ہے کہ آصف علی زرداری کو اسٹیبلشمنٹ کی حمایت اور سپورٹ حاصل نہیں ہے۔ جس طریقے سے اب اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے جو کور کمانڈرز کانفرنس کا اعلامیہ ہے اس کے اندر یہ بتا دیا گیا ہے کہ ہم اس حکومت کو سپورٹ نہیں کرتے، ہمارا اس حکومت کے ساتھ الیکٹورل پروسیس کے ساتھ ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے، اور یہ جو دھاندلی کی باتیں، دھاندلی کے الزامات، دھاندلی کی چیزیں، جو کچھ بھی سامنے آ رہا ہے اس کے ساتھ حکومت وقت نے ڈیل کرنا ہے یا پھر یہ جو ادارے ہیں وہ ڈیل کریں گے، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ جس طرح سے وہ الگ ہو گئے ہیں اسی طرح سے وہ صدر کے انتخاب کے اندر بھی اب آصف علی زرداری کو سپورٹ کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اس کی وجہ سے بھی ان کو بڑا محسوس ہو رہا ہے، ان کو ایک دھچکا لگا کہ یہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے، ان کے ساتھ ہو رہی ہے ڈبل گیم۔ جس طرح سے آصف علی زرداری اور پیپلز پارٹی یا نون لیگ ڈبل گیم کرنے کے بڑے ماہر ہیں، جو شہباز شریف ڈبل گیم کرنے کا بڑا ماہر ہے، اب ان کے ساتھ ہو رہی ہے ڈبل گیم، اور یہ حکومت کے اندر تو آ رہے ہیں ایک ایک کر کے، حکومت کے عہدے تو لے رہے ہیں، حکومت کے اندر تو بیٹھ رہے ہیں، لیکن آگے ان کے ساتھ جو ہونی ہے وہ بہت بری ہے۔ اب محمود خان اچکزئی کو اگر صدر بنا دیا جاتا ہے تو ان کو اس پوری جو جماعتیں ہیں اپوزیشن کی، ان کا اس بات کے اوپر اتفاق ہے
کہ محمود خان اچکزئی کے آتے ساتھ ہی ہم نے یہ جو عمران خان ہے، عمران خان کے تمام مقدمات کا خاتمہ کروانا ہے، عمران خان کے تمام کیسز کا خاتمہ کروانا ہے۔ محمود خان اچکزئی نے آتے ساتھ ہی یہ حکم جاری کرنا ہے اور عمران خان کی سزائیں، عمران خان کے کیسز اور مقدمات ختم کرنے ہیں اور عمران خان کے وزیر اعظم بننے کے لیے راستہ ہموار کرنا ہے۔ یہ اس کے اوپر ایگریمنٹ موجود ہے۔ اسی وجہ سے محمود خان اچکزئی کو بطور صدارتی امیدوار میدان میں اتارا گیا ہے۔